हेलो एंड बखैर रागले टू ऑल ऑफ यू। मैं हूँ फ़खर यूसुफ़ज़ई और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज बात करेंगे 2 बड़े इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं जिसके हवाले से बात करनी है। एक तो ये कि पाकिस्तान ने अबाबील वेपन सिस्टम का टेस्ट किया है। सक्सेसफुल टेस्ट आईएसपीआर ने इस खबर को जिसे कहते हैं कि इस हवाले से प्रेस रिलीज़ जारी की है। दूसरी तरफ पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन जो नेशनल फ्लैग कैरियर है, वहाँ पर हालात बद से बदतरीन हो चुके हैं और इस वक़्त पीआईए के पास फ्यूल नहीं है, जिसकी वजह से उनका जो फ्लाइट ऑपरेशन है, वो मुसलसल दबाव में है और बहुत बुरे हालात हैं। इंटरनेशनल फ्लाइट्स जो हैं, जो इस वक़्त मिडल ईस्ट की तरफ ऑपरेट करते हैं, उसके लिए कैंसल्स हुई हैं। 11 इंटरनेशनल फ्लाइट्स जो हैं, वो कैंसल हुई और तकरीबन 15 जो है वो डोमेस्टिक फ्लाइट्स जो हैं, वो कैंसल हुई। ऑलमोस्ट 26 फ्लाइट्स अभी तक कैंसल पीआईए कर चुका है। लोग एयरपोर्ट्स पे ख्वार हो रहे हैं। यकीनन लोगों ने टिकट्स ली होती हैं और फिर वो वेट कर रहे होते हैं कि यार किसी तरीके से हम अपने मंज़िल पे पहुँच जाएँ जहाँ पे उन्होंने जाना होता है। लेकिन मैं ये नहीं कहता आपने टेस्ट किया बहुत अच्छी बात है, लेकिन हमारे पास अगर पीआईए के लिए फ्यूल नहीं है, तो बाकी चीज़ों की क्या इम्पोर्टेंस है, क्या अहमियत है? इस हवाले से आज बात करेंगे और इस खबर की तफ़सील में जाने से पहले आपसे रिक्वेस्ट भी करेंगे, आपको एक वीडियो भी दिखाएँगे कि जिन-जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल और लाइक का बटन दबाना ना भूलें। तो सबसे पहले आपको ये वीडियो जो है, मैं ये दिखाना चाहता हूँ और उसके बाद आगे जाकर बात करते हैं और साथ जो कमेंट्री लोग वहाँ पे, ये आम लोग हैं एयरपोर्ट पे जो स्टक हुए हुए हैं, वो लोग हैं, वो क्या कह रहे हैं, वो आपको बताना चाहना मतलब 100 क्लास से महीना पहले हमारे सामने फ्लाइट आई थी और मैं इस सेवन ट्वेंटी थ्री 8:30 9:30 अभी हो रही है ये 10 o'clock और अभी पहले के 10:30 की करने के बाद शायद 4 से 5 इशू किया है और देश में इसके 300 ऑयल जो है लड़की अपनी तीन फ्लाइट काफी करीबी है तो वहाँ पर C3 C4 पे भी खड़ी है। तो ये बहुत सारे जो यहाँ पे पैसेंजर्स हैं ये फार हो रहे हैं, किसी की कनेक्टिंग फ्लाइट है, किसी की मीटिंग है, कोई बीमार है, तो ये है हमारे मुल्क की। अच्छा, ये एक एयरपोर्ट की कहानी मैंने आपको दिखाई है। पाकिस्तान में तकरीबन बहुत सारे एयरपोर्ट्स हैं और तकरीबन मोस्टली जगहों पे पीआईए की जो फ्लाइट ऑपरेशन है वही चलता है। लेकिन ये हम देख रहे हैं। अच्छा जी, अबाबील वेपन सिस्टम का तजुर्बा किया गया और कहा गया कि इससे हमने अपना जो डिटरेंट सिस्टम है या फिर जो डिटरेंस है, उसको कायम और दायम रखा है। इसके साथ-साथ एक चीज़ और की है कि हम वक़्तन-फ़ौक़्तन यकीनन हर कंट्री इसको चेक करता है कि क्या आपके पास जो अवेलेबल है रिसोर्सेज़ हैं, वो कितने कैपेबल हैं और या उसके अंदर क्या तब्दीली आई हुई हैं। बहुत ज़िंदाबाद के नारे भी लगाए और इंजीनियर्स वग़ैरह को मुबारकबाद भी पेश की गई, बहुत अच्छा किया। लेकिन मुझे इस चीज़ का अफ़सोस है कि एक तरफ हम रोना रोते हैं आईएमएफ के सामने, वर्ल्ड बैंक के सामने, मिडल ईस्ट की जो कंट्रीज़ हैं, सऊदी अरेबिया, यूएई, बाकी दुनिया, चाइना, कभी सीपैक के नाम पे और कभी क्या, कभी कहते हैं कि मुश्किल सूरत-ए-हाल के नाम पे हम उनसे पैसे माँगते रहते हैं, पैसे लेते रहते हैं। लेकिन दूसरी तरफ सिचुएशन कुछ इस तरह की चल रही है कि इस वक़्त हम कह रहे हैं कि जी हम अपने डिटरेंस को कायम रखे हुए हैं, बहुत अच्छा है। लेकिन व्हाट द थिंग इज़, कुछ लोग ये कहते हैं कि यार हमने वेपन्स रखे हुए हैं लेकिन किस वास्ते, मतलब किस लिए? अ, बड़े-बड़े वेपन्स हैं जिस पे काफ़ी खर्चा होता है, वेपन्स बनाने की जो इंडस्ट्री होती है, बड़ी एक्सपेंसिव एक चीज़ है। कोई मिसाइल अगर आप बनाते हैं या कुछ भी बनाते हैं, तो किस लिए हम मतलब इसको एक्सपोर्ट कर रहे हैं? हमारी एक्सपोर्ट्स बहुत बड़ी हैं या फिर कोई और चीज़ है जहाँ पे इसका इस्तेमाल हो सकता है। हम हिंदुस्तान का नाम लेते हैं लेकिन क्या ऐसी कोई सिचुएशन है जिसकी वजह से कुछ लोग कहते हैं जी इज़राइल पे इस्तेमाल किया जाए इसको। तो मैं उनको कहता हूँ कि यार पता नहीं वहाँ तक तो पहुँचेगा भी नहीं। और वो हमारे एक जर्नलिस्ट थे, क्या नाम है उनका? वजाहत इस खान, वो अपनी वीडियो में कहते हैं कि यार वो
बाजवा साहब ने वो कोई स्क्रू शूज़ लेके और उसके स्क्रू ड्राइवर लेके और उसकी रेंज और जो फ्यूल एफिशिएंसी है, मतलब फ्यूल है जहाँ पे डलता है, उसको कम किया गया कि इज़राइल तक ना पहुँच पाए ये मिसाइल। तो अब पता नहीं कि क्योंकि ये वो लोग बता रहे हैं कि जो बड़े करीबी कुछ अरसा पहले हुआ करते थे और बड़ी-बड़ी ऐसी जगहों पे भी इनको एक्सेस दी जाती थी, जहाँ पे नॉर्मली मेरे ख़्याल में कोई भी जर्नलिस्ट वहाँ पे नहीं पहुँच पाता। लेकिन ये लोग इन लोगों को एक्सेस था, ये वो लोग बता रहे हैं। तो यकीनन ये उनके करीबी लोग हैं, उनके साथ एक ही टेबल पे बैठ के खाते-पीते थे, गुलचरे उड़ाते थे और लाइफ़ को एन्जॉय करते थे और पैसे भी इनको मिलते थे, बड़ा कुछ होता था। ये वो बात कर रहे हैं। हमें तो नहीं पता भई कि मिसाइल में कौन से स्क्रू ड्राइवर से ये चीज़ें कम होती है या ज़्यादा होती है। ये तो जो साइंटिस्ट होते हैं और वो भी स्पेसिफिक साइंटिस्ट, हर साइंटिस्ट ये कर भी नहीं सकता। फिर स्क्रू ड्राइवर के ज़रिए, यानी मैं कहता हूँ यार कोई भी स्क्रू ड्राइवर लेके हम गाड़ी को आगे-पीछे खराब तो हम कर सकते हैं, लेकिन ठीक हम नहीं कर सकते क्योंकि सिर्फ़ स्क्रू ड्राइवर, क्योंकि पूरी टूल किट होती है। उसके ज़रिए जब हम किसी मैकेनिक की शॉप पे जाते हैं, तो वो उसको चेक करता है कि यार प्रॉब्लम कहाँ है, कार्बोरेटर में प्रॉब्लम है या जो है किसी और जगह में इसके गियर में प्रॉब्लम है या कोई व्हील्स में प्रॉब्लम है या कहीं किसी और जगह इसका इश्यू आ रहा है, करंट नहीं प्रॉपर, इलेक्ट्रिशियन का इश्यू आ रहा है, वो प्रॉपर करंट नहीं पास हो रहा या क्या है? तो मतलब मुख्तलिफ चीज़ें, मुख्तलिफ लोग देख रहे होते हैं। अच्छा जी, मिसाइल एक बड़ी चीज़ होती है और ये कोई वो छोटा-मोटा जितना सा रॉकेट होता है जो लॉन्चर शोल्डर के ऊपर रख के और फायर किया जाता है, वो वाली चीज़ तो है नहीं। इसको बड़े से लॉन्चर से फायर किया जाता है और एक लंबे-चौड़े, हम तो जब छोटे थे तो ये 23 मार्च जब इस्लामाबाद के कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू पे हुआ करता था, तो हम देखने के लिए जाते थे, तो करीब से देखते थे, बड़े-बड़े मिसाइल होते थे। उसके बाद तो खैर नहीं देखा, टीवी-शीवी पे हमने देखा हुआ है कि काफ़ी लेंथ होती है, लंबाई होती है, बहुत चौड़ाई होती है, बड़े-बड़े ट्रेलर्स पे उसको लोड करके जो है वो एग्ज़िबिट किया जाता था। तो एक चीज़ तो ये है। अच्छा, फिर दूसरी तरफ हम पीआईए पीआईए की एग्ज़ाम्पल मैं इसलिए नहीं दे रहा कि ये सिर्फ़ पीआईए का मसला है। सिर्फ़ पीआईए का मसला नहीं है, लेकिन एक जिसे कहते हैं कि 34 टोटल जहाज़ रखता है। 11 जिसमें से लीज़ पर हमने लिए हुए हैं। बाकी बच गए जी कितने? 23। अच्छा जी, 23 में से मेरे ख़्याल से 8 या 10 जो है वो ग्राउंडेड है। अच्छा, फिर जो टोटल ऑपरेशन पीआईए ऑपरेट कर रहा है, फ्लाइट ऑपरेशन, वो 19 जहाज़ों के साथ इसको चला रहा है। यार बात ये है कि पूरा, यानी एक 25 करोड़ पॉपुलेशन रखने वाला मुल्क है, उनके पास टोटल 19 जहाज़ उनके जो नेशनल फ्लैगशिप कैरियर है उसके पास। बातें हमसे बड़ी-बड़ी करवा दो वो, कोई कहता है जी ग़ज़वेन करना है, कोई कहता है इज़राइल पे चढ़ दौड़ना है, कोई कहता है हमने तो कश्मीर को वापस लेना है या आज़ाद कराना है, मुख्तलिफ बातें। कोई कहता है जी लाल किले पे पाकिस्तान का झंडा, कोई कहता है इस्लाम का झंडा लगाना है। यानी जितने मुँह उतनी बातें। कोई कहे घोड़े पे सवार है, कहते हैं यार हम तो इसके ज़रिए जो है वो फ़लस्तीन जाएँगे, या कभी कहते हैं कश्मीर जाएँगे, ग़ज़वाए हिंद करेंगे, हिंदुस्तान की ईंट से ईंट बजा देंगे। अच्छा, ठीक है सर, आप कर लें, वो भी कर लें, लेकिन पहले ये तो कर लें जो आपके पास अभी हालत है। अ, यानी वहाँ की एक एयरलाइन 500 से ज़्यादा जहाज़ों की डील कर चुका है। दुनिया की 2 बड़ी कंपनीज़ जो है, बोइंग और एयरबस। जो मशहूर जहाज़, मेरे ख़्याल में दुनिया का कोई कोना ऐसा नहीं होगा जहाँ पे इनके जहाज़ फ्लाई ना करते हों। तो उन्होंने ये किया हुआ है और ये अब की बात नहीं है, मतलब एक एग्ज़ाम्पल दे रहा हूँ कि चलें जी, आपके पास 500 जहाज़ ना सही तो कम से कम कोई 100 तो हो, 150 तो जहाज़ तो होने चाहिए हमारी पॉपुलेशन के मुताबिक, या फिर, लेकिन नहीं सर। हमने लीज़ करवाए हुए हैं। कभी अच्छा 2 जहाज़ हमारे इंडोनेशिया ने पकड़ लिए थे। वो कह रहे यार इसके तो बड़े सारे पैसे जमा हुए हैं, तो इसकी वो क्लीयरेंस करवाएँ तो फिर ये जहाज़ आप ले जाएँ। कभी मलेशिया वाले जहाज़ हमारे पकड़ लेते हैं। व्हाट द थिंग इज़ कि अ, मतलब हम कहते हैं कि जी एटम बम है, बड़े सारे हमारे पास मिसाइल्स हैं, इससे हमारी एक रोब दबदबा है दुनिया के ऊपर। वाक़ई ऐसा है कि
اس کی وجہ سے دنیا ہم سے ڈرتی ہے. میرا نہیں خیال کہ دنیا اس کی وجہ سے ہم سے ڈرتی ہے. اگر اس کی وجہ سے دنیا ہم سے ڈرتی ہوتی تو پھر اسرائیل فلسطین کے ڈسپیوٹ میں پاکستان صرف کہتا کہ اوئے رک جاؤ. اسرائیل کہتا اچھا اچھا سر ہم تو بس اس بات کا انتظار کر رہے تھے, ہم پیچھے ہٹ گئے. یا کہیں اور اگر کچھ چل رہا ہوتا تو جیسے ہم ہوا دیتے اب یوکرین میں رشیا کو کہتے کہ بس یار بہت ہو گیا ولادیمیر پوٹن صاحب, بہت ہو گیا, جنگ بہت ہو گئی, بس اس کو ختم کرو ورنہ ہم جو ہے نا. اچھا ایران دھمکیاں دیتا ہے, لیکن ایران کی بڑی پرانی تاریخ ہے دھمکیاں دینے کی. بلے میں مجھے مطلب یہ گیدڑ بکیا میں اس کو کہتا ہوں کہ یار نہ مارا کریں, نہ غزوہ ہند کے چکر میں پڑے, نہ کسی کی اینٹ سے اینٹ بجانے کے چکر میں پڑے, ان چیزوں کے چکر میں پڑے جس کی وجہ سے انٹرنیشنلی ہماری حقیقت میں انسلٹ ہوتی ہے. کسی سے مانگنے میرے خیال میں سب سے بڑی بے عزتی ہے, انسلٹ ہے. اس طرح کے حالات کہ آپ کا ایک جہازوں کے لوگ ٹکٹ لے کے ایئرپورٹس پہ بیٹھے ہوئے ہیں, لیکن وہ اس انتظار میں کہ یار جہاز میں فیول کون ڈلو. ابے یار یہ کوئی مطلب جسے کہتے ہیں نا کوئی 1000 سی سی یا 1500 سی سی کی گاڑی تو نہیں ہے, جہاز ہے. اب جی اس کے لیے فیول نہیں ہے. کیوں فیول نہیں ہے آپ کو پتا ہے؟ وہ بھی بتا دوں, پیسے نہیں دیے پی ایس او کو. اچھا جی یہ ہم انجیکٹ کرتے ہیں, کبھی 23 بلین روپیز ریلیز کروا دیتی ہے گورنمنٹ, کبھی کیا کبھی کیا, ان چکروں سے ہم اس ادارے کو چلا رہے ہیں. اچھا نہ ہم پرائیویٹائز کر رہے ہیں, نہ ہم اس کو مس مینجمنٹ, سب سے بڑا ایشو یقین کریں صرف اور صرف جو یورپین آپریشن پاکستان کا بند ہوا ہے, پی آئی اے کا بند ہوا ہے, اس سے ریکارڈ کے مطابق 187 بلین روپیز کا لاس ہوا ہے, 187 ارب روپے کا. اچھا وہ کس کا قصور ہے؟ ابھی جو جیل میں خان صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, ان کے وہ وزیر آیا کرتے تھے, غلام سرور خان ایویشن منسٹر تھے, کہتے یار ساڈے پائلٹ نالت کول تو 2 نمبر لائسنس ہے جی, یہ 2 نمبری لائسنس بنا کرتے یہ جہاز اڑاتے ہیں. ابے یار پکڑے نا, بھی کچھ پوچھے نا اس سے. اچھا یہ ہوا. پھر آپ کی اتنی خراب سروس ہے, بلیو می کہ کبھی کبھار ڈومیسٹک میں یا کبھی کبھار انٹرنیشنل میں بھی جانے کا اتفاق ہوتا ہے پی آئی اے کے ساتھ, جو کھانا دیتے ہیں افسوس مجھے ہوتا ہے. کھانا میں بڑی رسپیکٹ کرتا ہوں, کوئی بھی کھانے پینے کی چیز ہوتی ہے میں اس کی وہ نہیں کرتا, لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ آپ اتنے لاکھوں روپے کے ٹکٹس لیتے ہیں تو ایٹ لیسٹ کسی اچھے کیٹرنگ ہاؤس سے یہ کھانا بنوایا کریں. یعنی پکا صحیح نہیں ہوتا, اچھا نہیں ہوتا, اس کی میں بات کر رہا ہوں. باقی میں سبزیاں بہت شوق سے کھاتا ہوں, اگر اس کے ساتھ مل جائے تو مطلب آئی لو دیٹ, چاولوں کے ساتھ اس طرح یہی مطلب کھانا وانا. لیکن کیوں دوسری جو ایئر لائن جو 2-3 جہاز لے کے انہوں نے اپنا آپریشن سٹارٹ کیا, ان کی سروس آپ دیکھیں 1 سیکنڈ ان کا جہاز لیٹ نہیں ہوگا. ان کی پراپر جب آپ کو وہ سرو کرتے ہیں ایک طریقہ کار بڑا مزیدار. اچھا ان کا کیا ہوگا, یقین کریں کہ یہ لاسٹ پتہ نہیں کب میں سفر کر رہا تھا, ٹریول کر رہا تھا میں تو, اچھا ایک کرو ممبرز 2 ایک طرف سے 2 دوسری طرف سے, وہ بیچ میں سے آ رہے تھے, بڑا بوئنگ جہاز تھا, دونوں لائن میں جو ہے وہ 3 روز بنی ہوئی تھی. اب یقین کریں ایک عجیب قسم کی افراتفری مچی ہوئی تھی. باقی ایئر لائن میں بھی ہم ٹریول کرتے ہیں, وہاں پہ آپ بڑے زبردست سلیقے طریقے سے وہ ساری چیزیں ڈسٹریبیوٹ ہوتی, کوئی چوچا نہیں ہوتی. اچھا ادھر کبھی جو ہے وہ ادھر والے وہ ٹی پاٹ لے کے ادھر بھاگ رہے ہیں, ادھر والے ادھر بھاگ رہے ہیں. یعنی یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں میں, اور میں یقین کرے کہتا ہوں کہ یہ مس مینجمنٹ ہے. اور اگر یہ صرف پی آئی اے میں نہیں, پھر پی ایس او میں ہے, اسٹیل مل میں ہے, باقی پاکستان کے جتنے چھوٹے بڑے آرگنائزیشنز ہیں اس میں ہے, اور پھر پاکستان کے پورے سکیل پہ جب لارج سکیل پہ ہم دیکھتے ہیں تو پورے پاکستان میں یہ مس مینجمنٹ ہے, جس کی وجہ سے ہم اس نہج پہ پہنچ گئے. ہمارے ادارے تباہ و برباد ہو گئے, کوئی اس کے اوپر ٹرسٹ نہیں کرتا, کوئی چلانے کے لیے تیار نہیں ہے. جو کمپنیز کام کرتے ہو کہتے ہیں یار اپنا کاروبار بیچو اور نکلو. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم ان چیزوں میں لگے ہوئے ہیں. میں یہ نہیں کہتا کہ یار فلسطین میں اگر کوئی غلط ہو رہا ہے تو انسانی بنیادوں پر آپ اس کی بات نہ کریں, لیکن آپ ان کے لیے کر کیا سکتے ہیں, یہ اصل مدعا, اصل سوال.
لمبی لمبی تقاریر کر کے آپ یہاں پہ جی زندہ آباد مرد آباد کے اسرائیل مرد آباد تو فلسطین زندہ باد نعرے لگوائیں. کیا گھنٹہ فرق پڑتا ہے اسرائیل کو ان نعروں سے؟ میرا نہیں خیال. دنیا کی سپر پاور، واحد سپر پاور امریکہ، جو بائیڈن اس وقت ٹیل اویو میں موجود ہے، اور وہ کہتا ہے بھائی جو کچھ چاہیے آپ کو ہم آپ کو دیں گے. اور کہتے ہیں کہ اگر کسی کنٹری کا دماغ میں ہے کہ ہم اسرائیل کو کچھ کہہ دیں گے تو کان کھول کر سن لے، وہ اپنے موت کو آواز دے گا. سمپل. اچھا پھر آ جائیں جی یہ دوسری، یہ جو جس میں ایٹمی پاور پاکستان بھی شامل ہے، یہ کیا کہتے ہیں؟ ہم بڑی مذمت کرتے ہیں. میں یہ نہیں کہتا کہ آپ چڑھ دوڑے کسی پہ، آپ بالکل نہ چڑھ دوڑیں، لیکن آپ کے اندر اتنے گٹس تو ہونے چاہیے کہ ایٹ لیسٹ آپ کہیں کہ بھائی یار بس، بے گناہ لوگ اگر مر رہے دونوں سائڈوں سے تو روکیں اس کو. لیکن آپ کو پتا ہے کہ آپ کی حیثیت کیا ہے، آپ کی اوقات کیا ہے، آپ کی کوئی بات سنتا نہیں ہے. ایون عرب ورلڈ کی، جو میں کہتا ہوں ہمارے مقابلے میں وہ بڑے فائنینشیلی بڑے مضبوط ہیں، ان کے پاس بھی کوئی ایسی چیز نہیں ہے جس کی وجہ سے کوئی ان کی بات سنے. ایران جی لمبی لمبی چوڑ رہا ہوتا ہے، بلیو میں کچھ بھی نہیں. اسرائیل کو جسے کہتے ہیں نا ایک پٹاخہ چلا کے دکھا دے کہ وہ کیا درگت بناتے ہیں. اور میں کہتا ہوں کہ یہ بہت اچھا ہے کہ اسرائیل اتنا مضبوط ہے کہ کوئی چوں کرتا ہے تو ادھر سے یہ لگا دیتے ہیں ادھر کان کے نیچے. یار آپ نے کبھی سوچا ہے، کبھی مطلب صرف آپ یہ کہتے ہیں جی ہمارے پاس تو یہ، ہم بھائی کس لیے آپ نے رکھے ہوئے ہیں؟ اگر آپ کے پاس ہے، اول تو آپ کی اپنی کوئی جسے کہتے ہیں نا کوئی اچیومنٹ ہے ہی نہیں ان چیزوں میں. دیکھتے ہیں امریکہ کی طرف، دیکھتے ہیں اٹلی کی طرف، دیکھتے ہیں جرمنی کی طرف، دیکھتے ہیں فرانس کی طرف. اچھا وہ کہتے ہیں اچھا ہم آپ کو دیکھتے ہیں، سوچتے ہیں بیچنا چاہیے آپ کو کہ نہیں بیچنا چاہیے. تو یہ چیز اگر ہم اپنی اپنی گریبانوں میں دیکھیں، کنٹری وائز ہو یا انٹرنیشنلی پوری کمیونٹی ہو، تو شاید حالات بہتر ہو سکتے ہیں. لیکن نہیں، ہم کہتے ہیں بھائی اسرائیل کا مقابلہ پورے یہ جتنے 58 کنٹریز ہیں نا، بلیو می، اس کو ایک طرف کھڑا کر دو اور اسرائیل کو دوسری طرف کھڑا کر دو، ان کی مجال نہیں ہے کہ یہ کچھ کہہ سکے. کیوں؟ اس کی وجہ یہ ہے سب سے بڑی کہ وہ ٹیکنالوجیکل پاور ہے. وہ کام کرتے ہیں، وہ پڑھتے لکھتے ہیں، سائنس ٹیکنالوجی ان کا جسے کہتے ہیں نا کہ ان کی ہابیز میں شامل ہے. ہمارے ہابیز میں کیا غزوہ ہند شامل ہے، ہمارے اس میں کیا شامل ہے؟ ہم جا کے جھنڈا لگائیں گے. جی لگاؤ جھنڈا ذرا، پہنچو شاباش. وہ کیونکہ وہ انہوں نے جسے کہتے ہیں نا ہاتھ بندھے ہوئے ہیں ان کے، وہ آپ کو کچھ کہیں گے نہیں، آپ جا کے جھنڈے لگائیں گے وہاں پہ. تو وہ کہیں گے شاباش بیٹا آ جاؤ آ جاؤ، ہم آپ کا انتظار کر رہے تھے کہ آپ جھنڈا لگاؤ اور ہم اس جھنڈے کو سلوٹ مار لیں. ابے یار مطلب ریئلسٹک ہو کے بات کی جائے. یعنی آپ کے جہازوں میں تیل نہیں ہے کہ وہ اڑ کے لوگوں کو ایک جگہ سے دوسری جگہ پہ پہنچا سکے، لیکن لمبی لمبی چھوڑنے میں آپ کا کوئی ثانی نہیں ہے، آپ کا کوئی مقابلہ نہیں ہے. کیوں نہیں ریئلسٹک ہوتے؟ کیوں نہیں ہم سوچتے کہ یار ہمیں ایک جسے کہتے ہیں کہ ایک اچھا سالڈ قسم کی اکانومی بننا ہے. میں اپنے پاکستان کی بات کر رہا ہوں، پھر باقی وہ مسلم کنٹریز ہے یا باقی جو چھوٹی کنٹریز ہیں، بے شک وہ نان مسلم، ہم کبھی سوچتے نہیں. سب جو ہے نا ادھر ادھر سے مار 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 کھا رہے ہوتے. کیوں؟ اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ ہم نے کبھی، ہم سوچتے نہیں. وہاں پہ کچھ جو جسے کہتے ہیں نا ایلیٹ کلاس کے لوگ ہوتے ہیں، وہی کھاتے پیتے عیاشیاں مارتے ہیں ہر طرح کی، اور باقی لوگ جو ہیں وہ بھیڑ بکریوں کی طرح ان کے لیے پالی جاتی ہے کہ یار ان کی عیاشیاں ان کی وجہ سے چلتی ہے. جنرل آصف منیر صاحب کا بھی سٹیٹمنٹ آیا ہے کہ جی اسرائیل کو ایک مطلب انڈائریکٹلی ایک انہوں نے چیتاونی دی ہوئی ہے. تو سر آپ کو پتا ہے کہ ایسے نہیں ہو سکتا. مطلب آپ تو خود فوج کو لیڈ کرتے ہیں، اور لازمی بات ہے اگر فوج کو لیڈ کرتے ہیں تو ایک بڑے پاورفل آدمی ہے. تو آپ کو بھی پتا ہے کہ ایسا نہیں ہو سکتا. ہمارے کاکڑ صاحب کو بھی پتا ہے، وہ تو بیچارے خود ادھر ان کے کندھوں پہ بیٹھے ہوتے ہیں اور ادھر دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ یار ادھر سے کیا سگنل آتا ہے کہ میں وہ پھر بات کروں. تو خیر اینی وے، آپ دھمکیاں شمکیاں میں کہتا ہوں نہ دیں. آپ کم از کم جسے کہتے ہیں کہ ایٹ لیسٹ او آئی سی تو یہ آئی سی تو وہ آئی سی تو جائی سی تو بائی سی، یار آپ بیٹھے تو صحیح. اس مسئلے کو ونس فار آل 50 سال ہو گئے، آپ ایک مسئلے کو نہیں سارٹ آؤٹ کر سکے، اور باتیں سنو تو کیا بات ہے جی، بڑی بڑی باتیں تو مجھ سے ہی کروا لو یار، اس کے لیے تو کسی اور کی ضرورت ہی نہیں ہے.
لیکن اگر بڑی باتیں کرنے سے کام ہوتا تو پھر تب جا کے مسائل حل ہوتے ہیں۔ خیر anyway، ایک نیوز اپڈیٹ تھی، میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کر لوں۔ ملتے ہیں کسی اور نیوز اپڈیٹ میں، تب تک کے لیے ٹیک کیئر۔